سجاد بولے رو کے سکینہ کی لاش پر تیری لحد میں کیسے بناؤں میری بہر سجاد بولے رو کے انشاءاللہ حق کے ماتم بڑا ہوگا تیری لحد میں کیسے بناؤں میری بہن سجاد بولے رو کے سکینہ کی لاش تیری لحد میں کیسے بناؤں میری بہن سجاد بولے رو کے سکینہ کی لاش پر ظالم کے تازیانوں سے خم ہے گئی کمر ظالم کے تازیانوں سے خم ہو گئی کمر تیری لحد میں کیسے بناؤں میری بہن سجاد بولے رو کے سکینہ کی لاش پر تیری لحد میں کیسے بناؤں ہائے ہے خاردار توق گلے میں پڑا ہوا ایک مجبور بھائی کی فریاد سنیے ہے خاردار توق گلے میں پڑا ہوا ارے جھکنے پہ ہائے دکھتا ہے خواہر میرا گلا جھکنے پہ ہائے دکھتا ہے خواہر میرا گلا سر پیٹ کر یہ کہتے ہیں عابد بچش میں تر بیٹر بھائی ہے کیا کیا بیان کر رہا ہے سر پیٹ کر یہ کہتے ہیں عابد بچش میں تر تیری لحد میں کیسے بناؤں میری بہن سجاد بولے رو کے سکینہ کی لاش پر تیری لحد میں کیسے بناؤں میری بہن سجاد بولے رو کے سکینہ کی لاش پر ہائے ہاتھوں میں ظالموں نے پہنائی ہے ہتھکڑی عزادار اہل حرم کا لٹا ہوا قافلہ قید شام سے چھوٹ کے جب مدینے پہنچا پہنچنے کے کچھ دن کے بعد منہال سے ملاقات اور منہال نے پوچھا مولا وہ کون کون سی مصیبت ہے جو آپ کو کبھی بھولتی نہیں جو آپ کو سونے نہیں دیتی آپ جب ملاقات ہوتی ہے تو آپ روتے ہیں مولا سجاد نے کہا منہال سات مصیبتیں میرے اوپر ایسی گزری ہیں جو میں تم سے بھی نہیں بیان کر سکتا منہال تاب ضبط نہ لا سکوں گے مولا نے کہا کوئی ایک مسائل بتا دیجیے جو آپ کو مصیبت جو آپ پہ گزری ہے مولا سجاد نے کہا منہال
وہ مصیبت وہ ایک میں بیان کر دے رہا ہوں کہ ہم شام کے بازار میں قیدی بن کر کھڑے تھے, شام کی عورتیں اپنے چھتوں سے پتھر کھولتا ہوا پانی اور بہتی ہوئی انگاروں کے ٹکڑے ہم پہ برسا رہی تھی. اسی اثنا میں آگ کا ایک ٹکڑا دہکتا ہوا میرے امامے پہ آ کے گر پڑا. آگ میرے امامے کو جلاتی ہوئی میرے سر تک پہنچی. میں نے بڑی کوشش کی, جب میرا سر جلنے لگا نا تو میرا دل جلنے لگا. میں نے بڑی کوشش کی کہ وہ آگ میرے سر سے جدا ہو جائے. میرا مولا کہتا ہے بلحال, میں نے بڑی کوشش کی کہ میں اپنے ہاتھوں سے اس آگ کو جدا کروں. میرے مولا نے کہا بلحال, چونکہ میرے ہاتھ ہتھکڑیوں میں ایسا بندھے ہوئے تھے کہ وہ ہلنے کو راضی نہ تھے. میں نے کوشش کی کہ وہ آگ میرے سر سے جدا ہو جائے, لیکن میرے ہاتھ میرے سر تک نہ پہنچے. تو میں نے کربلا کا رخ کیا, کہا چچا عباس, آج مجھے معلوم ہوا جس کے ہاتھ نہیں ہوتے وہ کتنا مجبور ہوتا ہے. تصور شکر آزادارو, شاید چند آنسو نکلے مالے جلو ساتھ رہے. ارے ہاتھوں میں ظالموں نے پہنائی ہے ہتھکڑی اور لنگر کمر میں پاؤں میں زنجیر ہے پڑی. لنگر کمر میں پاؤں میں زنجیر ہے پڑی. پھٹتا ہے بس یہ سوچ کے ہائے میرا جگر, سوچ کے ہائے میرا جگر. تیری لہج میں کیسے بناؤں میری بہن سجا, بول رو کے سکینہ کی لاش پر. تیری لہج میں کیسے بناؤں میری بہن سجا, ہائے زنجیر مجھے کو ہائے لئی نے پہنائی ہے. دارو ہم مولا پہ نہیں روئیں گے تو کون روئے گا. میرا پانچواں امام اپنے جد کا مصائب پڑھ رہا تھا. ایک نوجوان تھا جو اپنے سر کو جھکا کے رو رہا تھا. مولا نے مصائب چھوڑ کے اس نوجوان کے پاس مولا گئے. مولا کہنے لگے بھائی میرے جد پہ ایسے نہ رو, ایسے رو جیسے تیرا جوان بیٹا مر گیا. تصور شرط ہے شہزادی کو اور کچھ نہ چاہیے, رومال لے کے وہ بیوی کھڑی ہے. تصور شرط ہے ارے زنجیر مجھے کوہائے لئی نے پہنائی ہے. ارے مجبور کتنا یہ تیرا بیمار بھائی ہے, مجبور کتنا یہ تیرا بیمار بھائی ہے. کوئی بھی لینے والا نہیں ہے تیری قبر, کوئی بھی لینے والا نہیں ہے تیری قبر, کوئی بھی لینے والا نہیں ہے تیری قبر. تیری لہج میں کیسے بنا چلا. ہائے رات
تو پا میں سبلنا محال ہے. میرا چوتھا امام فرماتا ہے میں تو جوان تھا لیکن اس دن میں بوڑھا ہو گیا جب شام کا بازار سجانے کے لیے اہل حرم کو ایک مقام پہ 16 پہر کھڑا کیا گیا. 72 گھنٹے جب یہ قافلہ کھڑا کیا گیا تو میں وہیں بوڑھا ہو گیا. تصوف شرط ہے را شاہدہ تو پا میں سب اللہ محال ہے. ارے تاری ہے زو بیٹھنا اٹھنا محال ہے. تاری ہے زو سے اور خوشک ہے زبان. ارے جلتا ہے جی پیاس سے اور خوشک ہے زبان. ارے تشنا لبی سے تیری سلگتی ہے ہڈیاں. تشنا لبی سے تیری سلگتی ہے ہڈیاں. ہائے ستم یہاں پہ نہیں اتنا بے بس اور مجبور نہ ہو جتنا میرا آپ کا چوتھا امام بے بس تھا. کربلا سے لے کر کے کوفہ، کوفہ سے لے کر شام میرا امام اتنا مجبور تھا. جب شمر سکینہ کو تماشے مارنا ہوتا تھا نا تو جناب سکینہ کو سید سجاد کے سامنے لاتا تھا اور جناب سکینہ کو تماشے مارتا تھا. میرا مولا تڑپ کے کہتا تھا ظالم تماشے مار، لیکن میرے سامنے کیونکہ جب سکینہ تماچے کھاتی تو مجھ سے اشاروں میں کہتے بھائی مجھے بچا لو نہیں تو سکینہ مر جائے گی. مکتے کا بل پیش کرتا ہوں. ارے میری سم